फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ईरानी फौज के सरबराह मेजर जनरल अब्दुल रहमान मूसवी से टेलीफोनिक राबता। ईरानी आर्मी चीफ का इजराइल और अमेरिका के खिलाफ जंग में हिमायत पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी चीफ ने पाकिस्तान की हुकूमत और आवाम का शुक्रिया अदा किया। मेजर जनरल अब्दुल रहमान मूसवी ने कहा, मुसल्लत करदा जंग में अमेरिका ने सिहोनी हुकूमत की मदद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जंग की इब्तिदा में आला अस्करी क़यादत की शहादत के बावजूद दुश्मन को ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया कि वो जंग बंदी पर मजबूर हो गया। ईरान की पार्लियामेंट का सिविलियन ड्रोन से मुतालिक बिल मंजूर। तमाम सिविलियन ड्रोन को एक ही सिक्योरिटी लाइसेंस निज़ाम के तहत लाया जाएगा। 22 शिकों पर मुश्तमिल बिल के तहत तमाम ऑपरेटर्स को अपने ड्रोन और परवाज के मंसूबे रजिस्टर करवाना होंगे। गैर मुल्की शहरियों पर ड्रोन या उनके पुर्जे खरीदने या बेचने पर पाबंदी आयद होगी। इजराइल ने 13 जून को ईरान पर हमले में माइक्रो ड्रोन्स का इस्तेमाल किया था। ईरान अब एटमी हथियार बनाने की कोशिश नहीं करेगा। ईरान को यूरेनियम अफजुदा करने की इजाज़त नहीं देंगे। ईरान के तीनों जौहरी मकामात को तबाह कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अमरीकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। कहा, ईरान पर हमलों से मुतालिक इंटेलिजेंस मालूमात अफशा करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। ईरान की जौहरी तंसीबात मुकम्मल तबाह नहीं हुई। तेहरान चंद माह में दोबारा यूरेनियम अफजुदा कर सकता है। IAEA सरबराह राफेल ग्रूसी कहते हैं कि कोई ये दावा नहीं कर सकता कि सब कुछ खत्म हो चुका है और वहाँ कुछ बचा नहीं। फर्दू, नेतन्ज और इस्फहान में वाक़े जौहरी तंसीबात पर हमलों से ईरान की यूरेनियम अफजूदगी की सलाहियत को माकूल नुकसान पहुँचा। पाकिस्तान भर में PTV की जो फी है उसको मैं आज खत्म करने का ऐलान कर रहा हूँ। सबसे बड़ा चैलेंज पावर सेक्टर में वो दो है, एक बिजली की चोरी और ये 500 अरब रुपए सालाना की चोरी है। हमें अब इसमें बड़ी बर्क रफ्तारी से इस चोरी की मद में कमी करनी है। आवाम के लिए खुशखबरी, बिजली बिलों से TV लाइसेंस फीस खत्म करने का ऐलान। वज़ीर आज़म ने अपना मीटर अपनी रेटिंग ऐप का इफ्तिताह किया। इसका फ़ायदा हर घर में हर सारिफ को पहुंचेगा। शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा, बिजली की सालाना 500 अरब की चोरी बड़ा चैलेंज है। बर्क़ रफ्तार से बिजली चोरी में कमी करना होगी। सोलराइजेशन की हौसला शिकनी नहीं करेंगे। बिजली की कीमतों में 7.5 रुपये फ़ी यूनिट कमी की गई। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लग़ारी ने कहा, मोबाइल ऐप से बिलिंग शफ़ाफ होगी। मीटर रीडिंग अख्तियार आम आदमी के हाथ में दे दिया। साफ़िन मुक़र्ररा तारीख पर अपने मीटर की तस्वीर ऐप पर अपलोड कर सकेंगे। मुस्लिम लीग नून चौधरी निसार की वापसी के ख्वाहिशमंद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चौधरी निसार के पास चले गए। साबिक़ वफाकी वज़ीर की रिहाइशगाह में मुलाकात की। चौधरी निसार से खैरियत दरियाफ्त की। दोनों ने सियासी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने चौधरी निसार को नून लीग में शमूलियत की दावत दी। चौधरी निसार ने मुशावरत के लिए मोहलत मांग ली। शहबाज शरीफ ने चौधरी निसार से मुकालमा करते हुए कहा कि आपको तो लगता है हमें भूल गए हैं, जिस पर चौधरी निसार ने कहा कि आजकल बीमार रहता हूँ। सियासी मंजरनामे में बड़ी तब्दीली मुतवक्के। पीपल्स पार्टी वफाक में वजारतें लेने पर रजामंद। जुलाई में पीपल्स पार्टी की बाकायदा हुकूमत में शमूलियत का इम्कान। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून चाहती है कि पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत में शामिल हो। वजारतों की तकसीम पर हतमी मुशावरत जारी। धांधली के इलेक्शन होंगे, धांधली की हुकूमतें होंगी तो फिर करप्शन का गिला न किया करे। अवाम के सामने सर तस्लीम खम कर लो, अवाम के फैसलों को तस्लीम करो। तुम्हारे कोई फैसले अपने नहीं है। फाटा इंतजाम का फैसला किया, आपने कहा हमने कमाल कर दिया। साबिक़ हुकूमत चलने दी, ना इस हुकूमत को चलने देंगे। फाटा का खैबर पख्तूनख्वा में इंतजाम का फैसला गलत और एकतरफा है। फैसले से कबाइल नाराज हैं। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान का खिताब। कहा, 2018 और 2024 के इलेक्शन धांधली ज़दा है, उन्हें तस्लीम नहीं करते। तानिया सवात में मां के सामने बच्चे पानी की नजर हो गई। ये रेस्क्यू की नाकामी है। रेस्क्यू एहलकार खाली हाथ आए थे। मुतासरा खानदान पर क़यामत टूट पड़ी। KP हुकूमत पर पता नहीं कोई क़यामत टूटी है या नहीं। वज़ीर दिफा की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर तनक़ीद। ख्वाजा आसिफ की डस्का में तानिया सवात में जामक अफराद के लवाहिक़ीन से ताज़ियत। कहा, तानिया सवात पर अल्फाज नहीं मिलते जो बयान किए जा सकें। दरियाए सवात से अब तक 51 अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जा चुका। 13 लापता अफराद से 12 की लाशें मिल गई। एक बच्चे की तलाश जारी। रेस्क्यू के रिस्पॉन्स से मुतालिक CCTV फुटेज मौसूल। ताने के बाद ज़िला इंतज़ामिया अलर्ट। बाईपास रोड पर गैर कानूनी होटल्स के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। कई होटल्स मुनहदिम। बलोचिस्तान के इलाके ज़ोब में एक और सानिया सैलाबी रैली में मुल्तान हसनाबाद की 3 बहनें और नन्ही बच्ची जाम हक। इज्तिमाई नमाज जनाजा अदा। सोगवार खानदान और रिश्तेदारों की आंखें अश्कबार। इलाके में गम और नोहा की फिजा तारी। हादसे में बच जाने वाली बहन और ड्राइवर की जिंदगियों पर गहरा सदमा।
سلائی کڑھائی کے ذریعے روزگار کماتی یہ خواتین اب ہمیشہ کے لیے چلی گئیں۔ زیارت میں 3 خواتین ڈیم میں ڈوب گئیں، 2 خواتین کو بچا لیا گیا، 1 کی تلاش جاری۔ ملک بھر میں حالیہ بارشوں کے دوران 45 افراد جاں بحق، NDMA نے رپورٹ جاری کر دی۔ پنجاب میں 13، خیبر پختونخوا میں 21، سندھ میں 7 اور بلوچستان میں 4 افراد کی اموات۔ خیبر پختونخوا میں شدید بارشوں کا خطرہ، سوات، چترال، ایبٹ آباد، مانسہرہ، پشاور، پنو اور وزیرستان میں سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کا سنگین خدشہ۔ انتظامیہ اور ریسکیو ٹیم الرٹ، پنجاب بھر میں مانسون ایمرجنسی پلان 2025 پر بھرپور عمل درآمد۔ ہر ضلع میں 24 گھنٹے فار ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹرز قائم کر دیے گئے۔ لاہور میں بادل پھر برس پڑے، مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش۔ لکشمی چوک، شادمان ٹاؤن، گلبرگ، گوال منڈی، شملہ پہاڑی سمیت کئی علاقوں میں تیز بارش سے جل تھل ایک ہو گیا، گھروں میں پانی داخل، آندھی سے درخت بھی اکھڑ گئے۔ پنجاب کے مختلف اضلاع میں بھی برسات، سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں۔ بارش کے باعث مختلف علاقوں کی بجلی معطل ہو گئی۔ کراچی میں داخل ہونے والا مانسون سسٹم کمزور، تیز بارشوں کا امکان ختم۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مانسون سسٹم کے تحت شہر میں ایک روز کے دوران 58.2 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی۔ آئندہ چند روز کے دوران بوندا باندی کا امکان۔ مانسون کا دوسرا طاقتور اسپیل 5 جولائی سے شروع ہوگا۔ گھروں کے اندر پانی ہے، کوئی نہیں آ رہا، گھر کے اندر سے ہم لوگ ڈبوں سے پانی نکال رہے ہیں۔ افسر لوگ آتے ہیں دیکھ کے چلے جاتے ہیں، کوئی نہیں کر رہا اس کا۔ مشکلات ہوتی ہے، کھڈے وغیرہ بہت زیادہ ہیں، کہیں کہیں تو گٹر بھی کھلے ہوئے ہیں، بندہ گر جاتے۔ کراچی میں بارش تھم گئی لیکن بلدیاتی اداروں کی کارکردگی میں تیزی نہ آئی۔ کئی گھنٹے گزرنے کے باوجود سڑکوں سے پانی نہ نکالا جا سکا۔ گارڈن، چڑیا گھر کے اطراف کئی فٹ پانی جمع، شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات۔ الیکشن میں ہماری جیتی ہوئی نشستوں کو دھاندلی کر کے چھینا گیا، ڈاکہ ڈال کر جعلی طریقے سے کراچی میں میئر مسلط کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی کڑی تنقید، سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا جوابی وار، بولے سیاسی منافقت کی انتہا ہو گئی، حافظ نعیم کو میئر نہ بننے کا صدمہ اب تک ہے۔ بلوچستان کے ضلع دکی میں سیکیورٹی فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں 2 بھارتی اسپانسر دہشت گرد ہلاک، 2 گرفتار۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں سے اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری۔ کراچی میں 13 کروڑ روپے کی ڈکیتی میں ٹک ٹاکر ملوث، PECHS میں تاجر کے گھر سے کروڑوں روپے لوٹنے والے ٹک ٹاکر بہن اور بھائی نکلے، دونوں ٹک ٹاکر سمیت 4 ملزمان گرفتار۔ ملزمان نے FIA کی جعلی وردی پہن کر تاجر کے گھر سے 13 کروڑ روپے لوٹے تھے۔ ملزمان کی شناخت یسرا، نمرا، شہریار اور شہروز کے ناموں سے ہوئی۔ گیس کی قیمت میں بڑا اضافہ، گھریلو صارفین کے لیے گیس کی قیمت 200 سے 4200 روپے فی MMBTU مقرر۔ پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کے لیے گیس کے نرخ 200 سے 350 روپے فی MMBTU مقرر کیے گئے۔ گیس کی قیمت میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری، نئے نرخوں کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا۔ کراچی سمیت ملک بھر کے لیے بجلی سستی ہونے کا امکان، پاور ڈویژن نے ملک بھر میں یکساں ٹیرف کے لیے درخواست دائر کر دی۔ گھریلو صارفین کے لیے بجلی کے بنیادی ٹیرف میں 1 روپے 16 پیسے کمی کا امکان، نیپرا درخواست کی سماعت 1 جولائی کو کرے گی۔ پاور ڈویژن نے آئندہ مالی سال کے لیے بنیادی ٹیرف میں کمی کی جو تجاویز تیار کی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی سینیورٹی طے، جسٹس سرفراز جوگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج بن گئے۔ صدر مملکت نے سینیورٹی کی منظوری سپریم کورٹ کے 19 جون کے فیصلے کی روشنی میں دی۔ 3 ہائی کورٹ ججز مستقل طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ منتقل، جسٹس محسن اختر کیانی دوسرے، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب تیسرے، جسٹس خادم حسین سومرو 9ویں، جسٹس آصف 11ویں نمبر کے جج ہوں گے۔ ایران نے بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے ساتھ تعاون معطل کرنے کا قانون نافذ کر دیا۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ایجنسی کے نیوکلیئر تنصیبات کے معائنے کے مطالبات کو بدنیتی پر مبنی اور خود مختاری پر حملہ قرار دیا۔ نئی حکمت عملی اپنانے کا اعلان، حکومت نے ایجنسی کے سربراہ پر پابندی عائد کر کے قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہ کرنے کا واضح موقف اختیار کیا۔ اسرائیل نے ایران پر حملوں کے دوران جنگی قوانین کو رون ڈالا۔ 23 جون کو تہران کے ایون جھیل پر اسرائیلی حملے میں 71 افراد جاں بحق ہوئے۔ انتظامی عملہ، خدمات انجام دینے والے نوجوان بھی جاں بحق ہونے والوں میں شامل ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت کا سلسلہ نہ تھم سکا، صہیونی فورسز کے تازہ حملوں میں مزید 45 فلسطینی شہید، شہداء میں بچے اور
امدادی کارکن بھی شامل۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی کارروائیوں میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 56,500 سے زائد ہو گئی۔ برطانیہ میں فلسطین کے حق منارے سب سے بڑے میوزک ایونٹ فیسٹیول میں فلسطین کے حق منارے لگائے گئے۔ گلوکار باب وائلن نے اسٹیج پر فری فلسطین اور مرگ برائے جی ایف کے نعرے بلند کیے۔ برطانوی حکومت کی باب وائلن کے نعروں کی سخت مذمت۔ ایشیا کپ 2025 کی میزبانی بھارت کے پاس، میچز زیادہ تر یو اے ای میں کرائے جانے کے امکانات۔ 10 ستمبر سے شروع ہونے کا امکان، شیڈول جولائی کے پہلے ہفتے میں جاری ہوگا۔ پاکستان، بھارت، سری لنکا، بنگلہ دیش اور افغانستان کی ٹیمیں حصہ لیں گی۔